یاره الله دی ول سیت ورکی د د بلډ ګروپ کم یو دی اے پازیټیو یاره زما خو بی پازیټیو دی کیو دی وای زتا ته ټیم پاس کار کوم مها ستا بلډ ګروپ کم یو دی زما بلډ ګروپ ویټامین جی بولیم ایو دی ما کہ غیب وی بار بند راوتلی یارا پروجا کے دکور ان شوم راو تھیر ولے دونا بہ می کول چ سر منزل بتلم راتلم با او پروجا کے اڈول سر راو تیم نشوم یارا دا ولے یارا یو تہ می خبر وکلا اوری د نسوارو نشایوا وی گرے وی د مخن مل رکی ک کنے د بوسس خیدر نول جوڑو ما ہاں گائز میں نے آپ لوگوں سے ایک بات اور چھپائی تھی میں نے بھی اس نے بھی چھپائی تھی تو بات یہ ہے گائز اس کی سیٹنگ میری سیٹنگ ہے اور اس کی سیٹنگ میری سیٹنگ ہے اس کا مطلب تو میری سیٹنگ کے ساتھ چھیاں چھیاں اور تو میری سیٹنگ کے ساتھ نہیں پہیاں چل تو یہ بات کسی کو مت بتائیے دیکھا خبر ہوگا کہ یو سر میں زڑ خوشحال سی اور بل رات داس ہوگا کہ نا چکو سر آشی اولا نے خبر خدا دا رو را چی تو زما زندگی زندگی آوری کنا درمی وی چی تاندے دے خکل کما دوی ما خو آورا کنا خو خدا دے دا سی زندگی سپیتم نور کئی خاصا داری مرد دانس کار کتا لے رہے چین اٹا یہ خوزیا ڈر بزے کی لکھو یار ٹرین دے چینج کو